سبحان الله سبحان الله. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد مبارک, یہ مسجد غمامہ, یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے مدینہ تشریف لائے تھے تو یہاں پہ قیام کیا تھا. اور وہ پیچھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد مبارک, اس کا گنبد نظر آ رہا ہے, مینار نظر آ رہا ہے. ہاں جی چلے اکھے بھی ہاں جی میرا